नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में खैर आफियत से और अपनी रहमतों के साए में रखें, आमीन। कल हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 128 तक पढ़ा था। आज इंशाल्लाह आयत नंबर 129 और इससे आगे देखते हैं। तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा आयत नंबर 129। रब्बना वब्अस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ए परवरदिगार, इन लोगों में इन्हीं में से एक पैगंबर मबूस कीजिए जो इनको तेरी आयतें पढ़ पढ़ कर सुनाया करे और किताब और दानाई सिखाया करे और उनके दिलों को पाक साफ किया करे। बेशक तो गालिब और साहिब हिकमत है। हम यहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं के बारे में पढ़ रहे थे कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो काबे की दीवारें जो हैं वो उठा रहे थे, बुनियादें उठा रहे थे, तो वो अल्लाह ताला से साथ साथ दुआएं मांग रहे थे। रब्बना रब्बना, हम ये मुसलसल 2-3 आयतों से हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं ही पढ़ते जा रहे हैं। तो अब पहले तो आपने देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पेशवा के बारे में जब अल्लाह ताला ने कहा था तो उन्होंने कहा कि मेरी औलाद के बारे में, तो अल्लाह ताला ने फरमाया था कि ज़ालिमों से मेरा वादा नहीं। फिर उसके बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखें खुद ही अपनी औलाद में से जो नेक थे उनके लिए फल सम्रात और अमन का शहर जो है मक्का को अमन का शहर बनाने के लिए दुआ मांगी थी। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने उसमें कह दिया था कि रिस्क के मामले में अदल की बात है, अदल की बुनियाद पर रिस्क दिया जाएगा। रिस्क उसको भी मिलेगा जो कुफर करेगा, जो अल्लाह की अतात नहीं करेगा, और रिस्क उसको भी मिलेगा जो अतात करेगा। ठीक है, उसके बाद मज़ीद इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हैं वो दुआएं मांगते जा रहे हैं कि अल्लाह ताला हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले, यानी हम ये जो अल्लाह के काम को कर रहे हैं, इस काबे को जो तामीर कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले। अब आप इस आयत में देखें कि उन्होंने अपनी औलाद के लिए खाना पीना भी मांग लिया और औलाद के लिए अमन भी मांग लिया कि अमन का शहर होना चाहिए। अब देखें औलाद की तरबियत आ जाती है। ठीक है, माँ बाप यही चाहते हैं ना कि अपनी औलाद को अच्छा पुरसकून माहौल मिले, उनको अच्छा खाने को मिले, लेकिन साथ साथ उनकी तरबियत भी होनी चाहिए। तो अब ये उनकी तरबियत के लिए अल्लाह ताला से वो मज़ीद दुआ मांग रहे हैं कि एक रसूल भेजे। आप यहाँ रसूल को मुअल्लिम भी कह सकते हैं, मुदर्रिस भी कह सकते हैं, और वो रसूल क्या करेगा? अल्लाह ताला की आयत पढ़ाए। ये आयतें पढ़ाना क्या है? तजवीद। ठीक है, कुरान को सही तरह से पढ़ना, इसका हक अदा करना। पीछे हम आपको शायद याद हो कि पढ़ चुके हैं हक का तिलावत ही। और अब यहाँ पे आप देख लें कि युअल्लिमुहुमुल किताबा, ये क्या है? यहाँ पे इससे मुराद कुरान का मफ़हूम और तर्जुमा है। ठीक है, और आगे ही अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वल हिकमा। तो हिकमत क्या है? हिकमत का मतलब है दानाई, और यहाँ पे हिकमत से मुराद है तफसीर और हदीस। ठीक है, इमाम शाफी रहमतुल्लाह हदीस कहते हैं मुराद ये कि इस किताब को सही तरह से समझा जाए। उसके बारे में हमें हदीस से ही वजाहत जो है वो ज़्यादा मिलेगी या मदद मिलेगी। ठीक है, आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वयुज़क्कीहिम। वयुज़क्कीहिम क्या है? तज़किया करना। तज़किया करना क्या होता है? नफ्स को पाक करना, बुरी आदत से, बुरी अतवार से, बेहतरीन मुआशरत सिखाना। ठीक है, ये आयत अल्फाज के फ़र्क से ना तकरीबन 3 मरतबा कुरान में आएगी। यहाँ पे तो ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं। सूरह आल इमरान में ये दुआ कबूल हो गई। ठीक है, यानी इस तरह बात आएगी और इस तरह आगे भी आती जाएगी। अब ये आयत अपने ऊपर लें। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारे बाप हैं। ठीक है, हमारे लिए ये दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह हमें कोई उस्ताद दे दे, ठीक, जो हमें ये सब कुछ सिखाए, और साथ में ये भी कह रहे हैं कि इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, यानी मुझे नहीं पता कि ये उस्ताद कहाँ से आएगा जो इतने सारे काम इकट्ठे करेगा। जंगल में बैठे हुए हैं, देख लें, कोई इल्म वाला नहीं है, कोई लिखना पढ़ना भी नहीं जानता, मक्का है। ठीक है, वहाँ पे सारे उम्मी लोग हैं, और मुझे नहीं पता कि यहाँ पर ऐसा उस्ताद कहाँ से आएगा। तो ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अल्लाह पर तवक्कल है। ठीक है, अल्लाह पर भरोसा है कि अल्लाह ताला हर वो काम कर सकता है जो नामुमकिन नज़र आ रहा है। ठीक है, इसके अलावा अब आपको मैं एक और चीज़ बात बता दूं कि हम अक्सर दुनिया में देखते हैं मुख्तलिफ टीचर्स मुख्तलिफ सब्जेक्ट से होते हैं, क्योंकि उन्होंने स्पेशलाइजेशन मुख्तलिफ सब्जेक्ट में की होती है।
کوئی ایک ٹیچر جیسے اردو کا ٹیچر ہے وہ انگلش کی بیسکس تو پڑھا سکتا ہوگا لیکن زیادہ انگلش جو ہے وہ نہیں پڑھا سکتا جب تک کوئی انگلش کا ماسٹرز ٹیچر نہ ہو، ٹھیک ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے معلم تھے جو دیکھ لیں وہ یہ سب کچھ جو ہے یعنی وہ اللہ کی آیات بھی پڑھ کر سنا رہے ہیں، قرآن کا مفہوم، قرآن کی تفسیر، قرآن کو تجوید سے پڑھنا، ٹھیک ہے، دانائی، معاشرت، یہ سب آداب جو ہیں وہ سکھا رہے ہیں. تو وہ آل ان ون ہے، یعنی وہ کسی ایک سبجیکٹ کے ٹیچر نہیں تھے. اس کے علاوہ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بحیثیت معلم آئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، یعنی یہ جو دعا ابراہیم علیہ السلام مانگ رہے ہیں یہی دعا جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں قبول ہوئی تھی. آگے دیکھتے ہیں، آیت نمبر ہے 130، وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن، اور ابراہیم کے دین سے کون روگردانی کر سکتا ہے بجز اس کے جو نہایت نادان ہو. ہم نے ان کو بھی دنیا میں منتخب کیا تھا اور آخرت میں بھی وہ زمرہ صالحہ یعنی نیکوکار لوگوں میں ہوں گے. اب دیکھیں پیچھے ابراہیم علیہ السلام کا کردار تھا، ان کی دعائیں بھی ہم نے دیکھی، آپ علیہ السلام کو ایز اے رول ماڈل جو ہے وہ پیش کیا گیا. اب ہمیں کیا کہا جا رہا ہے یہاں پر، ومن، اور کون ہے، انداز ہے پرووک کرنے کا، ابھارنے کا، یعنی بے وقوف ہے وہ شخص جو ابراہیم کے طریقے سے بے رغبتی کرے. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ کیا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ تھا اسلمتو. دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ تھا دعائیں مانگنے کا. آپ یہ سارے طریقے پیچھے دیکھ چکے ہیں نا. ابراہیم علیہ السلام دعائیں مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اپنی اولاد کو اپنے ساتھ بیت اللہ کی تعمیر میں لگایا ہوا ہے، نیک کام میں لگایا ہوا ہے. یہ سب ابراہیم علیہ السلام کے طریقے تھے، اور مزید آگے بھی اولاد کی بہتری کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اسلمتو، یعنی جب اللہ کا حکم آتا تھا وہ یہی کہتے تھے اسلمتو، ٹھیک. نہ وہ ذات دیکھتے تھے، نہ برادری، نہ اولاد، کسی بھی محبت کو انہوں نے اپنے اور اللہ کے درمیان نہیں آنے دیا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ احمق اور جہالت میں ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کے طریقوں پر نہ چلے. اب اللہ تعالیٰ ہم سے بھی ایک بات فرما رہے ہیں، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو، یہاں پہ آپ دیکھ لیں یہ آیت ہے، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے لیے منتخب کر لیا، ٹھیک ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ابراہیم علیہ السلام کی طرح اپنے لیے منتخب کر لے، ہم سے بھی دین کی کوئی خدمت کا کام لے لے جو آخرت میں ہماری بخشش کا سبب بن جائے، آمین. بہرحال اب دیکھیں اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو دنیا میں کیسے چنا. نمبر 1، سارے مذاہب ان کی نسل سے چلے، ٹھیک ہے. نمبر 2، ان کے بیٹوں کو نبوت ملی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی، حضرت اسحاق علیہ السلام کو بھی. ہر الہامی مذہب جو ہے آج ان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. اچھا ایک اور بات، آپ مجھے بتائیں نماز میں کیا پڑھتے ہیں ہم؟ کما صلیت علی ابراہیم کما بارکت علی ابراہیم، یہ بھی دنیا کا چنا ہونا ہے. اور ہر سال ان کی یاد میں قربانی، یہ بھی دنیا کا چنا ہونا ہے. اور ہر سال حج کے جتنے مناسک ہیں سارا حج ہی ابراہیم علیہ السلام کی تعریفوں سے بھرا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ تو دنیا کا چناؤ تھا نا، آخرت کا چناؤ کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر لے جائے گئے تھے تو آپ نے مختلف انبیاء کو مختلف آسمانوں پر دیکھا، اور ہر آسمان پر ان کا ہونا اللہ کے ساتھ قرب کی دلیل تھا. جیسے پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام تھے، تو اس طرح ہوتے ہوتے نا 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے اللہ کے، آپ کو پتہ ہے 7ویں آسمان پر اللہ تعالیٰ کا عرش ہے، یعنی 7ویں آسمان پر، اور 7ویں آسمان سے اوپر اللہ کا عرش ہے، ٹھیک ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام 7ویں آسمان پر تھے اور اللہ کے عرش کے پائے کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب ہم سب اٹھائے جائیں گے اور اپنی قبروں سے نکلیں گے، اور جب ہم ہوش میں آئیں گے تو لوگ ننگے ہوں گے، ٹھیک ہے. لیکن سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو خلعت پہنائی جائے گی. کیوں؟ کیونکہ جب انہیں دنیا میں آگ میں پھینکا گیا تھا نا تو سب سے پہلے ان کے کپڑے اتارے گئے تھے. اب اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہمیں زندگی ایسے گزارنی چاہیے کہ مرنے کے بعد بھی ہمیں بھی لوگ یاد رکھیں. ایسی زندگی گزارنی چاہیے جیسی زندگی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گزاری، ٹھیک ہے. اور ان کا ذکر خیر جس طرح قیامت تک لیا جاتا رہے گا، ٹھیک ہے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے اور ہمیں بھی ایسے کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمارا ذکر خیر جاری رہے. یعنی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم دین کا کوئی کام کر جائیں مرنے سے پہلے جو ہمارے لیے آخرت میں بخشش کا سبب بن جائے، جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے بھی ایسی ہی کوئی خدمت لے لے، اللہ ہمیں بھی ابراہیم علیہ السلام جیسا بنا دے. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں
انک وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین، یعنی وہ آخرت میں بھی صالح نیکوکاروں لوگوں میں سے ہوں گے. ٹھیک، تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے ہی صالحین میں شامل کر دے، آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. آج ہم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 130 تک پڑھ لی ہے. ٹھیک ہے، کل انشاءاللہ تعالیٰ ہم آیت نمبر 131 سے دیکھیں گے. آپ سب کا میرے ساتھ رہنے کا اور اس قرآن کو سننے کا بہت بہت شکریہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، ہمارے لیے محشر کا ساتھی بنا دے اور قبر کا ساتھی بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہم میں بھی ابراہیم علیہ السلام جیسی کوالٹیز پیدا کر دے. ٹھیک ہے، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ ویسا بنا دے جیسے ہمارے باپ ابراہیم علیہ السلام تھے. بہرحال آپ سب کا بہت بہت شکریہ. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ. اللہ آپ کو اس کی بہترین اجر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.